الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون ولكم فيها ما تشتهون نزلا من غفور رحيم. صدق الله مولانا العظيم. محترم بزرگوں اور عزیز دوستوں، میری بات کا پوری شدت سے احساس ہے کہ انہی آیات کہ جو ابھی ابھی آپ کے سامنے تلاوت ہوئی ہے کے سلسلے میں گزشتہ جمعہ کی نشست میں ہونے والی گفتگو کو اور آج کی گفتگو کو ایک ہفتے کا فاصلہ پیش آ گئے، جس سے کہ ذہنی اور طبعی ربط میں قدرتی طور پر دقت ناگزیر ہے، لیکن آپ جیسے نظریاتی دوست کہ جو قرآن کریم کی سچائیوں کو پوری ذہنی اور فکری قوت کے ساتھ، یہ فاصلہ مخل نہیں ہوگا اور ہم اسی سلسلے کو آگے بڑھا کر پرانی صداقتوں کا رب ملحوظ رکھیں گے اور اپنے ہدف تک پہنچیں گے انشاءاللہ. آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ جمعہ کی نشست میں انہی آیات کے حوالے سے میں نے عرض کیا تھا کہ اولیاء کرام یعنی اللہ کے سچے دوست قرآن کی نظر میں کیسے ہوتے ہیں. جس طرح دوسری تمام چیزوں میں پہچاننے والی نظر بہت ضروری ہے تاکہ اصل کی تلاش میں کہیں نقل کا شکار نہ ہو جائیں، اسی طرح ولایت کے معیار کو پرکھنا بھی بہت ضروری ہے. یہ نظر بھی ناگزیر ہے کہ اولیاء کیسے ہوتے ہیں، اللہ کے دوست کیسے ہوتے ہیں. اس سلسلے میں قرآن
قرآن کریم سے میں نے نوجوانوں کی انقلابی اور تاریخ صاف جد و جہد کا حوالہ دیتے ہوئے آپ کے دل و نگاہ میں یہ حقیقت اتارنے کی کوشش کی تھی اللہ کے سچے دوست وہ ہیں کہ جن کی زندگی کا ہر لمحہ حق کی حمایت میں اور باطل کی مخالفت میں گزرے. نہ وہ کہ جو خطرات سے کنارہ کش ہو کر گوشہ نشینی اختیار کر لیں خطرات سے کنارہ کش ہو کر گوشہ نشینی اختیار کر لیں اور دنیا کے معاملات سے ہٹ کر ایک مخصوص حلقے میں رہ کر اپنے مفادات کی تکمیل کریں. وہ نہیں بلکہ اللہ کے سچے دوست وہ ہیں کہ جو ایک مقصد کے لیے رسک لے, ایک مقصد کے لیے خطرات کا سامنا کریں, اپنی ساری راحتیں ساری خوشیاں اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے قربان کر دیں, پھر ان کے لیے اللہ کا یہ اعلان ہے کہ نہ تمہیں دنیا کا خوف ہوگا نہ عقبا کا حزن. یہاں تم نے ہمیں خوش کیا, عقبا میں ہم تمہیں خوش کریں گے. وہاں ہم تمہارے میزبان بنیں گے, تم ہمارے مہمان ہو گے, اور وہ دائمی زندگی ہے. جہاں تم نے وہ کیا جو ہم نے چاہا, وہاں ہم وہ کریں گے جو تم چاہو گے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. اور یہ سب تمہارے رحیم و کریم پروردگار کی طرف سے ہوگا. اس کے لیے میں قرآن کریم کے اسلوب میں حق و صداقت کے ان پرستاروں کا کردار پیش کر رہا تھا کہ جنہوں نے ایک ٹارگٹ کو سامنے رکھ کر, ایک مقصد کو سامنے رکھ کر خطرات کا سامنا کیا. ساری دنیا کی دشمنی مول لی, ایک رب کے لیے باقی سب کو ناراض, ایک رب کے لیے باقی سب کو ناراض. اور وہ مقصد کیا تھا کہ جب ہم فوت ہو جائیں تو ہماری قبروں پر بڑی پرشکوہ عمارتیں تعمیر ہوں, ہماری قبروں پر اتنے سو کمخار کی چادریں ڈلیں, میلے لگیں. نہیں, اللہ والوں کا یہ ذوق نہیں ہوتا, اللہ والوں کا یہ ذوق نہیں ہوتا. آپ نے بڑے صغیر کی تاریخ کا ایک کردار ہے جس کو شیخ الہند محمود الحسن کہا جاتا ہے.
رحمت اللہ تعالی علیہ، وہ دار العلوم دیوبند کا پہلا طالب علم ہے کہ جو اس مادر علمی سے سند فراغت حاصل کرتا ہے، اور طالب علم بھی وہ ہے کہ جس پر خود مادر علمی کو فخر ہو. کچھ شاگرد ایسے ہوتے ہیں جو اساتذہ کے لیے مایہ ناز بنتے ہیں. حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ تعالی علیہ، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد، لیکن ذہانت، فراست اور تحقیق و تجسس میں اللہ نے امام ابو یوسف کو پھر وہ مقام عطا فرمایا کہ بعض مسائل میں حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شاگرد ابو یوسف کی رائے پر اپنی رائے قربان کر کے رکھا. تو شیخ الہند محمود الحسن رحمۃ اللہ تعالی دار العلوم دیوبند کے پہلے طلباء میں سے، اور دار العلوم دیوبند سے اسی کو نسبت ہوتی ہے جو باضمیر ہو، جو ضمیر کو منڈی کا مال بنا دے اسے دار العلوم دیوبند سے کوئی نسبت نہیں، جو کاسا ایک گدا لے کر ظالموں کے آستانوں پر سوال کرتا پھرے، زیر زمین ظلم کا ساتھ دے اور مظلوموں کے ساتھ مذاق کرے، اگر وہ خود کو دار العلوم دیوبند سے منسوب کرتا ہے تو اس کی مثال ایسے ہے جیسے کہ ابو جہل کو مکے سے نسبت ہے. ابو جہل بھی تو مکی ہے، مکی ہونا کوئی عظمت کی دلیل نہیں ہے، بلکہ مکہ کی خصوصیات کو اپنانا عظمت کی دلیل ہے. اگر وہ خصوصیات مکہ میں رہنے والا ابو جہل نہیں اپناتا تو مکی نہیں کہلاتا. فارس کا سلمان اپنا لیتا ہے، روم کا صہیب اپنا لیتا ہے، حبش کا بلال اگر مکہ کی خصوصیات اپنا لیتا ہے وہ مکی بن جاتے ہیں اور یہ جہنمی بن جاتا ہے. نعرہ تکبیر، حضرت شیخ الہند محمود الحسن رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو ہے وہ دار العلوم کے ان تلامذہ میں سے ہیں، ان شاگردوں میں سے ہیں کہ جو دار العلوم کے فکر کے نقیب ہیں اور امین ہیں. دار العلوم کے فکر کا نقیب اور امین کیسے ہوتا ہے؟ کبھی مالٹا کی جیل میں ہیں، کبھی بڑے صغیر کی مختلف جیلوں میں پڑے ہیں، کبھی کسی محاذ پر ڈٹے ہوئے ہیں، کبھی کسی محاذ پر ڈٹے ہوئے ہیں، جسمانی بڑھاپے کی جسمانی بڑھاپے کا جب سلسلہ شروع ہوا کچھ دوستوں نے عرض کیا حضرت آپ دار العلوم کے احاطہ میں ایک جگہ مخصوص کر دیں تاکہ ہم موت کے بعد آپ کی وہاں قبر بنائیں اور وہاں یہ کتبہ لکھا جائے کہ یہ اس دار العلوم کا پہلا طالب علم ہے، پہلا شاگرد ہے جس کے کردار پر دار العلوم کو فخر. حضرت شیخ الہند محمود الحسن رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے تم یہ چاہتے ہو کہ مرنے کے بعد میری قبر بنے اس کے اوپر تم کتبہ لگاؤ، لیکن میرا یہ ذوق نہیں ہے، مجھے اسی مادر علمی سے جو ذوق ملا ہے وہ یہ ہے کہ میدان عمل میں جہاد کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے ٹکرا جاؤں،
خدا کے دشمنوں پہ وار کروں، میں انہیں ماروں، پھر انہیں کے ہاتھوں سے میں بھی مارا جاؤں، اور وہ فرد غضب میں میری لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں، میدان میں میرے وجود کے ٹکڑے بکھر جائیں، پھر انہیں پرندے کھا جائیں، محمود الحسن کے دفن کفن کی نوبت ہی نہ آئے، حشر میں جب اللہ کے سامنے پیشی ہو اور جب میرا نام پکارا جائے تو محمود الحسن قبر سے اٹھ کر خدا کے سامنے حاضری نہ دے، ان پرندوں کے بطون سے نکل کر میرے ٹکڑے ٹکڑے جمع ہوں اور پھر محمود الحسن بن کر خدا کے سامنے حاضر ہوں۔ اللہ کے دوستوں کا یہ ذوق نہیں ہوتا میرے عزیز دوستوں کہ موت کے بعد ان کے مقبرے بنے، انہیں پوجا جائے، میرے لگے، اور کچھ لوگ جھنڈیوں اور چادروں کی ہار میں سیم و زر اکٹھا کرے، اللہ والوں کا یہ ذوق ہرگز نہیں ہوتا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی رقت اور سوچ کے ساتھ اللہ سے دعا مانگی، خدا بندہ زندگی بھر تو میں نے اپنے سامنے کسی کو جھکنے نہیں دیا، آپ کو کسی شاگرد کو اپنے استاد سے بڑی محبت ہوگی، کسی بیٹے کو اپنے باپ سے بڑی محبت ہوگی، کسی بھائی کو اپنے بھائی سے بڑی محبت ہوگی، کسی مریض کو اپنے شیخ سے بڑی محبت ہوگی، لیکن دنیا کی ساری عقیدتیں اور دنیا کی ساری محبتیں حضرات صحابہ کرام کی اس عقیدت کا مقابلہ نہیں کر سکتی جو انہیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج کوئی کسی کا اس لیے مرید بنتا ہے کہ اس کے مفادات ہوتے، آپ منہ نہ کھلوائیے، مجھ سے تفسیر نہ کہلوائیے، ورنہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ بہت ساری ارادتیں یوں چل رہی ہیں کہ فلاں پیر صاحب کے فلاں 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 مرید ہیں اور وہ بڑے اثر والے ہیں، تو تم بھی مرید بن جاؤ، پھر تمہارا کام بھی ہو۔ مفادات نے ادا کر دیا ہے لوگوں کو، یقادعون اللہ والذین آمنوا وما یقدعون الا انفسهم وما یشعرون۔ جب ارادت کا معیار یہ ٹھہرا ہے کہ مفادات اٹھانے ہیں تو پھر اس تعلق کا کوئی روحانی پیدا نہیں ہوتا، بظاہر نسبتیں ہیں، بظاہر ارادتیں ہیں کہ صاحب میں فلاں کا مرید ہوں، لیکن فید حاصل نہیں کر سکتا، اس لیے کہ جس تعلق میں حوس آ جائے وہ تعلق روحانی نہیں جسمانی ہوتا۔ صحابہ کرام کے تعلق میں حوس نہیں عشق تھا، سبحان اللہ رضی اللہ تعالیٰ، صحابہ کرام کی ارادت میں حوس نہیں عشق تھا، وہ ڈوب کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہوئے تھے، انہوں نے کملی والے سے وابستہ ہو کر مالی مفاد نہیں اٹھایا، اپنا سب کچھ رسول اللہ کی منشا پر قربان کر، عقیدت میں ان کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، لیکن جب انہوں نے چاہا کہ ہم آپ کو تعظیمن جھک کر بدا کریں تو ہم نے عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کر دیا کہ تم مجھ سے محبت تو کرو، بلکہ اللہ نے اپنی عبادت کو میری محبت سے مشروط کر دیا۔ سبحان اللہ، اگر تم خدا سے محبت کرنا چاہتے ہو تو پیغمبر کی اطاعت کرو، اللہ نے اپنی محبت کو پیغمبر کی اطاعت سے مشروط کر دیا، بے شک پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت رکھو لیکن آزاد عقیدت نہیں، پابند۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس طرح بہت
محبت نہیں کرنی جس طرح تمہارے جذبات چاہیے، بلکہ اس طرح محبت کرنی ہے جس طرح اللہ اس کے رسول کی مرضی ہے۔ یہ فتنہ ہے، فریڈم آف لو، آزاد محبت، کہ صاحب اس میں کون سی برائی ہے؟ آخر محبت ہی تو ہو رہی ہے، یہی برائی کیا کم ہے کہ آپ کی محبت کا انداز صحابہ کرام سے نہیں ملتا؟ تو کیا صحابہ کو محبت کرنا نہیں آئی تھی؟ آپ کو صحابہ سے زیادہ محبت کرنا آیا ہے؟ ابو داؤد کی حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، نہیں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مسائل، ایک جگہ تشریف لے جاتے ہیں، ایک آدمی کو چھینک آئی، اس نے چھینک کے بعد فوراً کہا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر غصے کے آثار نمایاں ہوئے اور فرمانے لگے یہ الحمدللہ کے آگے تم نے کیا کہا؟ ظاہر ہے کہ بات صاف تھی، اس نے السلام علی رسول اللہ کہا اور یہ کوئی غلط جملہ تو نہیں ہے، اللہ کے رسول پہ سلام ہو، یہ کوئی غلط جملہ تو نہیں ہے، لیکن مکتب مستفی کا وہ وفادار شاگرد محبت کے سلیقے جانتا ہے، محبت کے آداب جانتا ہے، فرمانے لگے جملہ تو بڑا اچھا ہے، اس سے اختلاف کرنا ایمان سے ہاتھ دھونے کے مترادف ہے، لیکن کس موقع پر تم نے یہ جملہ کہہ کر رسول اللہ کی اتباع سے بغاوت کر دی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف چھینک کے جواب میں الحمدللہ کہا، صحابہ نے بھی چھینک کے جواب میں صرف الحمدللہ کہا، الحمدللہ کے آگے والسلام علی رسول اللہ کہہ کر تم رسول کی سنت سے بغاوت کر رہے ہو اور صحابہ کے طریقے سے بغاوت کر رہے ہو، اور بدعت کسی کا نام ہے، اپنے رفیق کے سفر کا ہاتھ پکڑتے ہیں، فرماتے ہیں اٹھو یہاں سے، بیٹھنے کو جی نہیں چاہتا کہ یہاں رسول کی سنت میں بدعتوں کی ملاوٹ ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، آپ نے کچھ اندازہ فرمایا؟ آپ نے کچھ اندازہ فرمایا؟ اذان نہیں تھی، ٹھیک تھی، اذان نہیں تھی، ٹھیک کے جواب میں الحمدللہ کہہ کر اس نے والسلام علی رسول اللہ کہا، تو شاگرد رسول سے برداشت ہو رہی ہے، آج بڑے آرام کے ساتھ اذان میں ملاوٹ ہو رہی ہے، جلدے میں ملاوٹ ہو رہی ہے، درود و سلام کے انداز بدلے جا رہے ہیں، اور اس کا نام ہے، اس کا ٹائٹل ہے عشق رسول، یہ عشق رسول نہیں ہے، محبت کے نام سے دشمنی ہو رہی ہے، سنت کو ڈائنامیٹ کرنے کے لیے بدعات کی ملاوٹ ہو رہی ہے۔ عشق وہ سچتا ہے جو معشوق کا پابند ہو، عشق وہ سچتا ہے جو محبوب کا پابند ہو، جو عشق معشوق کی منشا سے ٹکرا جائے وہ عشق نہیں، فسق، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ وہ برابر ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے عرض کیا، ہم آپ کو جھک کے ملا کریں، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی گنجائش نہیں، جھکنا ہے تو خدا کے آگے جھکو، مجھ سے محبت کرنا ہے تو اس طرح کرو جس طرح میں چاہوں، اور میری شریعت میں سر کٹانے کے لیے بہت سی جگہ ہیں، لیکن سر جھکانے کے لیے ایک ہی در، سر کٹانے کے لیے بہت سی جگہ ہیں، وطن کی آزادی خطرے میں ہو تو سر کٹا دو، باپ کی پگڑی خطرے میں ہو تو سر کٹا دو، ماں کا دوپٹہ خطرے میں ہو تو سر کٹا دو، بہن کی چادر خطرے میں ہو تو سر کٹا دو، بیٹی کی عزت خطرے میں ہو تو سر کٹا دو، مال و
لیکن خدا کے سوا چاہے کوئی کتنی بڑی شخصیت ہی کیوں نہ آ جائے سرا سر چھکایا تو مشرک ہو جاؤ گے. جبیر کی جو نیاز مندی ہے نا, یہ جو جبیر کی عاجزی ہے نا, اس پر اللہ کے سوا کسی کا حق نہیں. اور کسی کا کیا حق ہوگا؟ امام الانبیاء کا بھی حق نہیں. بس بگی گرا چلا تھا سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے سامنے کسی کا جھکنا گوارا نہیں کرتے. پھر دعا کی, خدا بندہ زندگی میں تو میں نے انہیں نہیں جھکنے دیا, اب تا قیامت میں اپنی آرزوؤں کو تیرے حوالے کرتا ہوں, اپنی تمناؤں کو تیرے حوالے کرتا ہوں. لا تجعل قبری وثنا. خدا بندہ میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنانا. وفی روایت لا تجعل قبری ریدا, میری قبر پر میرے عرس نہ ہونے دینا, اس کو سجدہ گاہ نہ بنانا. آج مدینہ طیبہ نے رحمت للعالمین کی دعا کا ثواب دیکھیے. آج رحمت للعالمین کی دعا کی جوانی دیکھیے, وہاں کوئی سر جھکا کے تو دیکھے. اس کی طبیعت ٹھیک کرنے والے موجود ہیں اور قیامت تک موجود رہیں گے. جن کا خیال یہ ہے, پچھلے دنوں ایک سیاسی نامراد کا بیان بھی آیا تھا, سیاسی نامراد کا بیان آیا تھا کہ مدینہ کو کھلا شہر کرا دیا جائے, مدینہ کو کھلا شہر کرا دیا جائے. وہاں پر ایک عالم اسلام کی مشترکہ انتظامیہ ہو تاکہ وہاں ہر مسلمان اپنے اپنے خیال کے مطابق اظہار محبت کر سکے, یعنی جو کچھ یہاں ہو رہا ہے وہاں بھی ہو. میں اس وقت دبئی میں تھا اور میں نے وہاں پر ایک کانفرنس بلائی اور وہاں کے اخبارات نے وہ بات شائع کی. میں نے کہا قیامت آ سکتی ہے لیکن خدا بندہ عالم کی غیرت یہ کبھی گوارا نہیں کر سکتی کہ مسجد نبوی میں شرک و بدعت گوارا کی جائے, عجم کے فتنوں کو وہاں پر قدم رکھنے دیا جائے, حرم پاک اور مسجد نبوی کے وقار کی حفاظت بت پروردگار عالم براہ راست کر رہے ہیں. باشن کو بدعت انشاءاللہ قیامت تک یہ جراثیم داخل نہیں ہو سکے. سعودی عربیہ کے حکمرانوں سے اختلاف ہو سکتا ہے لیکن یہ ہمارے ایمان اور عقیدے کی بات ہے کہ حرمین شریفین پر گمراہوں کا قبضہ قیامت تک نہیں ہو سکتا. وہاں سچائی ہے, وہاں صداقت. تو اللہ والوں کا ٹارگٹ یہ نہیں ہوتا, ان کا مقصد حیات یہ نہیں ہوتا کہ بعد از مرگ ان کی قبروں پر عمارتیں تعمیر ہوں اور میرے لگے, بلکہ ان کا مقصد حیات یہ ہوتا ہے کہ انسان کی جبین اللہ کے سوا کسی اور کے آگے جھک نہ سکے. صرف اور صرف یہ مقصد ہوتا ہے. اس مقصد کے تحت ان نوجوانوں نے قربانی دی اور جدوجہد کی. فرمایا انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا وربطنا علی قلوبہم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه
عطا، وہ چند نوجوان تھے جنہوں نے اللہ کے ساتھ دوستی قائم کی، خدا کے سچے دوست جنہوں نے حق کی سربلندی کے لیے خطرات کا سامنا کیا، اپنے آپ کو بچانے والی پالیسی اختیار نہیں کی، راہ حق پر سب کچھ لٹانے والی پالیسی اختیار کی۔ اس میں بھی کچھ کہہ گیا ہوں، ایک یہ ہوتا ہے نا ذرا بس بچا کے چلو تاکہ سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی مر جائے، ایک یہ اس کا نام رکھا ہوا یار لوگوں نے مسئلہ، اور ایک یہ ہے کہ جو ہوتا ہے ہو لیکن اعلان کلمۃ اللہ کے تقاضے پورے ہو جائیں۔ وہ ہر قوم کے سامنے کھڑے ہو کر یہی کہتے ہیں سب سے بڑا تقاض جو کر سکتے ہو کر لو، لیکن ہم راہ حق کو نہیں چھوڑیں گے، لچک پیدا نہیں کریں گے۔ ابھی بند رہے لیں سوزن اس کو بند کر فرمایا وہ ہمارے بندے اور ہم ان کے ہو گئے، انہوں نے ہمارے تعلق کی لاج رکھنے کے لیے خطرات کا سامنا کیا، ہم نے بھی انہیں تحفظ فراہم کیا۔ چند نوجوان پوری سوسائٹی کے سامنے ڈٹے ہوئے ہیں، ہر طرف سے ہولناک نگاہیں ہیں، ہر طرف سے تباہ کن ارادے ہیں، سانچے ہیں، منصوبے بن رہے ہیں۔ ان نوجوانوں کو مٹانے کے لیے پرانے مہان اور پروفیشنل بڑی قداور شخصیتیں ان نوجوانوں کے موقف سے لگتا پر اندام ہے، اور جس کی جا رہی ہے کہ انہیں راستے سے ہٹا دیا جائے، اس لیے کہ اگر یہ آگے بڑھ گئے تو ہم پیچھے ہو جائیں گے۔ اور مفاد پرستوں کو کبھی یہ گوارا نہیں ہوتا کہ ہماری دکان کے مقابلے میں کسی اور کی دکان ہو جائے، وہ یہ کبھی برداشت نہیں کرتے۔ سانسیں تیار ہونے لگی، منصوبے تیار ہونے لگے، اور ان نوجوانوں نے شاہی دربار میں بھی اپنے موقف کا برمنا اعلان کر دیا، اپنی برادری کے وڈیروں کو بھی خیر باد کہہ دیا، بادشاہ کے سامنے کہہ دیا تم نے ان برادری کے بڑوں کو بلا رکھا ہے، لیکن یہ خونی رشتے بھی ہمارے ہیں، عقیدے میں ہمارے نہیں ہیں، ہم رب کا سجدہ کرتے ہیں، یہ سب کا سجدہ کرتے ہیں، ہم یکجائی ہیں، یہ ہر جائی ہیں، ہم خدا پرست ہیں، یہ آستانہ پرست ہیں، ہم مجاہد ہیں، یہ مجاور ہیں، ہم سر فروش ہیں، یہ ضمیر فروش ہیں، یہ ہمارے نہیں، ہم ان کے نہیں۔ انسانی رشتے فکر و نظر کی بنیاد پر قائم ہوا کرتے ہیں، نطفے اور خون کی بنیاد پر تو حیوانی رشتے قائم ہوتے ہیں، جب عقیدہ بدل گیا تو رشتے بھی بدل گئے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ابو لہب جہنم کا ہی دھن بن گیا، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حبشے کے سیاہ فام کو اپنی برادری میں شامل کیا، ایک غلام کو اپنی برادری میں شامل کیا، حضرت زید کو اپنا بیٹا فرمایا، اسامہ کو اپنا بیٹا فرمایا۔ فکر و نظر کی بنیاد پر رشتے قائم ہوتے ہیں۔ بغاوت کر دی نوجوانوں نے، فرمایا ہم تمہارے خود ساختہ آستانوں پر نہیں جھکیں گے، ربنا رب السماوات والارض، ہمارا تو وہ رب ہے جو زمین و آسمانوں کا پروردگار ہے،
ہم اسی کے آگے ہی سر جھکائیں گے، وہی ہماری زمینوں کے لیے حقیقی مسجود ہے، وہی ہر جگہ موجود ہے، وہی اللہ ملویوب ہے، وہی دستگیر و کارساز ہے، وہی حاجت روا اور مشکل کشا ہے۔ ہم اس کے سوا کسی کو سجدہ بھی نہیں کریں گے، ہر جگہ موجود بھی نہیں مانیں گے، اللہ الغیوب بھی نہیں مانیں گے، کارساز و دستگیر بھی نہیں مانیں گے۔ جو تم کہہ سکتے ہو تم کر لو، اور جو ہم کہہ سکتے تھے ہم نے کہہ دیا۔ تو شاہی دربار سے وارننگ دی گئی، وارننگ دی گئی۔ سوچ لو، پھر پچھتانا ہوگا تمہیں، تمہارے عبرتناک انجام کو آنے والی نسلیں یاد کرے گی۔ ہم تمہیں مارجن دیتے ہیں، تھوڑا سا وقفہ دیتے ہیں، سبل جاؤ جاؤ سوچ لو، ورنہ ہمارے عذاب سے بچ نہیں پاؤ گے۔ ہم عبرتناک سزا دیں گے تمہیں۔ یہ نوجوان اکیلے ہوئے ایک جگہ پر آئے تو کھڑے ہو گئے ہلکے میں، اور ایک نے ہاتھ اٹھا کر باقیوں نے آمین کہنا شروع۔ فرمایا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا۔ اے پروردگار عالم، ہم نے تیرے لیے سب کو ناراض کر دیا، اب ہمیں مٹانے کی سازشیں کی جا رہی ہے، ہمیں مٹ جانے کا خوف نہیں ہے، لیکن تیرا کلمہ، تیرا قول، تیرا پروگرام بلند ہی رہنا چاہیے۔ اس وقت اگر ہم مٹ جائیں گے تو ہماری بات بھی ناکام سمجھی جائے گی۔ الہ العالمین، اب اس موقع کی راج رکھنے والا تو، ہم تجھ سے رہنمائی چاہتے ہیں، ہمیں راستہ بھی تو دکھا، اور راستے پر چلنے کی استقامت بھی تو عطا فرما۔ کس کسے پکارا نوجوانوں نے، نعرہ تکبیر، نوجوانوں، عزیز نوجوانوں، کسے پکارا؟ حضرت سید عبد القادر جیلانی کو پکارا، اللہ کو، حضرت چشتی کو پکارا۔ ایک صاحب کہتے ہیں اس وقت یہ بزرگ تھے کہاں کہ انہیں پکارا جاتا، اس وقت تو یہ بزرگ تھے نہیں، اس لیے پھر انہوں نے خدا کا نام لے کر گزارا کیا۔ اب چونکہ یہ بزرگ آ گئے ہیں تو خدا کی کیا ضرورت ہے۔ میں نے کہا ذہنی مفلس ہو، ہر دور میں اس کے دوست موجود رہے، لیکن یہ بیماری تمہیں لگی کہ تم نے خدا کے دوستوں کو خدا سمجھ لیا، جو حق اللہ کا تھا وہ خدا کے بندو کو دے دیا۔ جب مشکل آ جائے سر پر تو اس وقت خدا کے پیاروں کو نہیں پکارا جاتا، خدا کے پیاروں سے خدا کو پکارا جاتا۔ نوجوانوں نے کسے پکارا؟ ربنا آتنا من لدنک رحمۃ۔ اے پروردگار، اب تو ہی مہربانی فرما اور ہماری رہنمائی کر۔ اب تعالیٰ نے فرمایا، ہم نے اپنے دوستوں کو سنبھالا، ہم نے ان کی حفاظت فرمائی، انہوں نے وفا کی، ہم نے بھی اپنا وعدہ پورا کیا، آج بھی ان کے لیے ہم نے یہ سلسلہ پسند فرمایا کہ انہیں کئی عرصے تک سلا دیا، سو گئے بار میں، چند لمحوں کے لیے لیتے تھے کہ تھک گئے ہیں، ذرا آرام کر لیں، تازہ دم ہو کے اٹھیں گے تو پھر اگلا قدم اٹھائیں گے۔ مگر چند لمحوں کے لیے سونے والوں کو خدا نے فیصلہ کیا کہ صدیوں سنایا جائے۔ قرآن پاک نے فرمایا، فجرکنا لہا آزادہم سنین عددا،
مسلط کر دی. سوئے ہوئے مرے ہوئے نہیں سوئے ہوئے اور گزر رہی ہے راتیں گزر رہے ہیں دن ہفتے مہینے سال. قرآن کہتا ہے بلا سمعت سنین تین سو سال نو سال اوپر کا عرصہ گزر گئے. ذرا ایک ہفتے تک پانی کو روک کے دکھائیے نہ پیجیے پانی پھر دیکھیے کیسے زندہ رہتے ہیں آپ. نہ کھائیے کھانا پھر دیکھیے کیسے زندہ رہتے ہیں آپ. لیکن یہ بشری سوچ ہے. ہم نہیں زندہ رہ سکتے کھائے پیے بغیر مگر جسے وہ زندگی دے دے اسے موت نہیں مٹا سکتی. وہ بغیر پیے بھی جیتا ہے بغیر کھائے بھی جیتا ہے. اب تعالیٰ نے فرمایا ہم نے اپنے دوستوں کو سنبھالا اور کیوں سنبھالا کہ سورج طلوع اور غروب ہوتے ہوئے ہمارے حکم کے مطابق اپنی کرنیں ان نوجوانوں کے چہروں پہ ڈال کے جاتا تھا. ہوا کے تازہ دم جھونکے بھی غار میں پہنچائے جاتے تھے. بلکہ قرآن کہتا ہے نقلبہم ذات الیمین و ذات الشمال ہم نے ان کی کروٹیں بھی خود بدلی. ہم نے یوں سنبھالا انہیں کہ جب وہ دائیں پہلو میں تھک جاتے تھے تو ہم انہیں بائیں پہلو پر لٹا دیتے تھے. وہ جب بائیں پہلو پر تھک جاتے تھے تو ہم انہیں دائیں پہلو پر لٹا دیتے تھے. تین سو نو سال گزر گئے قرآن کا پہلے کداری کا بات نہ ہوں سال بری نہ ہوں. اب ہم نے انہیں اٹھائے تاکہ صورتحال واضح ہو جائے. تین سو نو سال کے بعد ہم نے انہیں اٹھائے اٹھ بیٹھے اور ایک دوسرے کی طرف غور سے دیکھتے ہیں. وہ انسان کی فطرت جو ہے وہ وجدان اس میں ایک طرح کا تجسس تھا اسسٹنس تھا غور سے دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو. اور کسی نے کہہ دیا کم لبستم کسی نے کہہ دیا کہہ رہا ہوں کیونکہ قرآن کہتا ہے قال قائل منہم ان میں سے کسی نے کہہ دیا کم لبستم کتنے سوئے ہو. قالوا سب نے کہا لبسنا یوما او بعض یوم جہاں قال نہیں ہے قالوا ہے کالا نہیں ہے کالا لبسنا کالا لبس تو یوم آباد یوم نہیں کالو لبسنا جمع ہے تاکہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ وہ جس ایک نے کہا تھا وہ پکا سچا ولی نہیں تھا وہ تو یوں ہی ساتھ ہو گیا تھا باقی سب جانتے تھے وہ ایک نہیں جانتا تھا اس نے کہہ دیا. قرآن نے سب کا سب کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا لبسنا یوما او بعض یوم آج تو بڑی غفلت ہو گئی پورا دن سوئے ہیں یا دن کا کچھ حصہ آرام کیا ہے. کچھ کہتے ہیں پورا دن سوئے ہیں کچھ کہتے ہیں نہیں بس تھوڑی دیر ہوئی سوئے ہیں. اختلاف اسی پہ تھا اس سے زیادہ پہ نہیں. کچھ کا اصرار تھا پورا دن سوئے ہیں کچھ کا اصرار تھا نہیں تھوڑی دیر سوئے ہیں. کالو ربکم اعلم بما لبستم اب غیر ضروری اختلاف کا خاتمہ کرتے ہوئے کہنے لگے جھگڑے کی کیا بات ہے ہم آپس میں جھگڑیں گے تو منزل دور ہو جائے گی.
ہمیں جھگڑے کی کیا ضرورت ہے, جس نے سنایا تھا وہی جانتا ہے. ربکم اعلم بما لبستم, ہمیں سنانے والا ہی جانتا ہے کہ ہم کتنی دیر سوئے ہیں. دیکھیے نا, قرآن کی ہر بات میں حکمت, قرآن کی ہر بات میں حکمت ہے. یہاں قرآن کریم آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلاف کر کے لڑنا جھگڑنا نہیں چاہیے, اس لیے کہ جب آپس میں آپ لڑیں گے تو من سے دور ہو جائے گا. دشمن جشن منائیں گے, حریف جشن منائیں گے. جب تم آپس میں لڑو گے تو ان کے مقاصد پورے ہوں گے, تمہارا مشن پورا نہیں ہوگا. تمہاری کامیابی کا گڑ یہ ہے کہ ایک بن جاؤ. چھوٹی موٹی باتوں کو چاہے وہ سمجھ میں آئے یا نہ آئے, اپنے اندر رکھنا نہ ڈالنے دو. اور اگر کوئی غلط فہمی ہو جائے تو ایک بھائی دوسرے بھائی کو گلے سے لگا کے کہے, ارے بھائی انسان ہوں, مجھ سے غلطی ہو سکتی ہے, لیکن مجھے خدا کے لیے معاف کر دو, اس لیے کہ اگر ہم خود اپنی کشتی کے ٹکڑے کریں گے تو پھر ہمیں کون بچائے گا. لڑنے جھگڑنے کی بات نہیں, چھوڑو, جس نے ہمیں سنایا تھا وہی جانتا ہے کتنی دیر سو رہے ہیں. اب ذرا کام کی بات کرو, کرو کام کی بات. کیا ہے بباسو احدکم, ذرا اپنے میں سے کسی ایک کو بھیجو جا کے کھانا لے آئے. بھوک لگی ہے, بھوک لگی نہیں لگی تو 300 سال تک نہیں لگی, اب لگ گئی تو فوراً لگ گئی. بھیجو اپنے آپ میں سے کسی کو جا کے کھانا لے آئے. کون کہہ رہے؟ اولیاء کرام کہہ رہے ہیں, اللہ کے ولی کہہ رہے ہیں, اپنے میں سے کسی کو بھیجو کھانا لے کے آئے. لیکن بھیجو کیسے؟ جبا بڑھا لے, موٹے دانے والا قصبہ لے لے, اور ایک ہاتھ میں بڑا سا ایک ڈنڈا لے لے, آفیشل سٹائل بنا لے, اور کاتے گدا لے کے پہنچ جائے دروازوں پر, لے جا بابا رائے خدا ہم لے لے. بابا سو احد کم بیماری کی کم حاضی المدینہ, اللہ والے مانگا نہیں کرتے, بھیک نہیں مانگا کرتے, اللہ والے کسی سے سوال نہیں کیا کرتے, وہ جو کچھ بھی مانگتے ہیں اسی سے مانگتے ہیں. لوگوں سے سوال کرنا, بھیک مانگنا, یہ اللہ کے دوستوں کا سیوا نہیں ہے, یہ بطن پرستوں کا سیوا ہے, شکم پرستوں کا سیوا ہے. کہتے ہیں بھیجو کسی کو کھانا لاؤ, مگر پیسے دے کے بھیجو. اور یہ بھی خیال رکھے, شہر میں جا کر کھانا بھی کسی بیمار کا بنا ہوا نہ لے کے آ جائے. فلینظر ایھا ازکی طعاما, ذرا سوچ سمجھ کے دیکھ بھال کے کھانا لے, کسی مشرق بیمار کا بنا ہوا نہ ہو, کسی حق پرست کے ہاتھوں کا بنا ہوا کھانا ہو, کسی ناپاک کے ہاتھوں کا بنا ہوا نہ ہو, کسی حق پرست اور پاک بہار انسان کے ہاتھوں کا بنا ہوا کھانا نہ ہے. یہ ہزاروں سال پہلے کی بات ہے, یہ عیسوی دور کی بات کر رہا ہوں, جب شہر رقیم آباد. آج تو کہیں زیادہ اس بات کی ضرورت ہے کہ آپ جس ہوٹل پہ کھانے کے لیے بیٹھ رہے ہیں ذرا تحقیق تو کر لیجئے کہ یہ ہے کون اور یہ کھانا کیسا ہوگا. ان میں سے ایک نوجوان پیسے دے کر گھر سے باہر آتا ہے شہر کی طرف جانے, تو دیکھتا ہے راستے بدلے ہوئے, جہاں درخت تھے وہاں نہیں ہیں اور جہاں نہیں تھے وہاں ہیں. 300 سال جو لگے راستوں کے دادیا بدلے ہوئے, منظر بدلے ہوئے, ماحول بدلا ہوا. شہر کے قریب گیا تو عمارتیں بدلی ہوں,
لوگ اس کو غور سے دیکھتے تھے، یہ لوگوں کو غور سے دیکھتے تھے، کیونکہ تہذیب بھی بدل چکی تھی، تمدن بھی بدل چکا تھا، کلچر چینج ہو گیا تھا. یہ لوگوں کے لیے عجیب، لوگ کس کے لیے عجیب. لیکن اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں، ایک چھوٹا سا مگر ضروری کوشچن رہ گیا ہے، وہ آپ کے دل و دماغ پر دستک دیتے ہوئے کرتا جاؤں. 309 سال سوئے رہے، مرے نہیں. 309 سال سوئے رہے، موت نہیں آئی. ان 309 سالوں کے دوران آندھیاں بھی آئی ہوں گی، بادل بھی گرجے ہوں گے، پرندے بھی چہکے ہوں گے، درندے بھی دھاڑتے رہے ہوں گے، انسانی کافلے بھی گزرے ہوں گے، شور بھی ہوا ہوگا، آوازیں بھی اٹھے ہوں گے، مگر کچھ سنا انہوں نے تو معلوم ہوا یہ اللہ کے دوست، یہ سچے ولی سوئے ہوئے ہیں. موت واقع نہیں ہوئی، لیکن انہوں نے کوئی آواز نہیں سنی. خدا کرے کہ یہ حقیقت ہضم ہو جائے. اللہ نعرہ تکبیر، اللہ اللہ علماء حق، خدا کرے کہ یہ حقیقت ہضم ہو جائے. اجنبی بیماریوں کی ضربیں کھا کھا کر جن کا منہ کا ذائقہ خراب ہو گیا ہے، اب ان کو سچائی کا سیب کڑوا لگتا ہے. اصل میں سیب کڑوا نہیں ہے، منہ کا ذائقہ خراب ہے. خدا کرے کہ یہ حقیقت ہضم ہو جائے. ہم تو دعا کر سکتے ہیں بھائی، اور پورے سوتے جگر کے ساتھ قرآن کی صداقتیں آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں. یہ اختیار اسی کے پاس ہے، کس دل میں وہ اترنے دیتا ہے اور کس میں نہیں اترنے دیتا. یہ میرے بس میں نہیں، کسی اور کے بس میں نہیں. 309 سال تک سونے والے اللہ کے سچے ولی، کھڑے اور بیدار ولی سوئے رہے، لیکن کچھ نہیں سنا. تو جب زندہ ولی نہیں سنتے، مولانا ڈھکوسلے باز صاحب پرسنلٹی بنائے پھرتے ہو، آرٹیفیشل پرسنلٹی، تو مردہ ولی کیسے سن سکتے؟ کہتا ہے میں تو ہفتے کے بعد جا کے اپنے بزرگ کو سارا حال سناتا ہوں. تو میرا زمین کے اندر جائے رکھا ہے، تو خود تو ننگی زمین پہ نہیں بیٹھتا کہ کپڑے خراب ہوتے ہیں، آپ کا ذوق برداشت نہیں کرتا، اتنے سنگ دیے ہو تم نے اس بزرگ کو خامخواہ زمین میں. اس کے لیے تو پھر شاندار بیٹھنے کی جگہ ہونی چاہیے. اب ہماری بات یہ کہ اس کا اختیار ہے، اس کا اختیار ہے، چاہے تو جما دا تو نوا دا تو حجر و شجر کو بھی سما دے، اور اگر وہ نہ چاہے، نہ کوئی سن سکتا ہے نہ کوئی بول سکتا ہے، بولتا وہی ہے جسے وہ بلوائے، سنتا بھی وہی ہے جسے وہ سنائے. آپ یہ دور نہیں رہا مولوی صاحب کہ آپ پرسنلٹی کے پریشر سے لوگوں سے بات منوائیں. ٹھیک ہے وقتی طور پر لوگ ہاں ہم کر لیں گے، لیکن ضمیر جیتنا ہے تو قرآن کی صداقتوں سے بات کرا. اس کے کہانیاں نہیں چلیں گے، اس کے کہانیاں نہیں چلیں گے، نہیں چلیں گے، رسالے نہیں چلیں گے، من گھڑت تحریریں نہیں. معیار حقیقت، معیار حقیقت وہ ہے، مسئلہ وہ قابل قبول ہے جس کے پس منظر
قرآن بول رہا ہو اور رحمت عالم کا فرمان بول رہا ہو. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، صحابہ زندہ باد، حضرت صاحب کو رکوع کا سنت زندہ باد. تو وہی سنتا ہے جس سے خدا سنائے، خدا نہ سنائے تو کون نہیں سن سکتا. اور دوسری حقیقت یہ ہے، اللہ کرے کہ ہضم ہو جائے. 309 سال سوئے، کہتے کیا ہے لبسنا یومر او باد یوم، ایک دن سوئے ہیں یا دن کا کچھ حصہ سوئے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ولی ہوں یا نبی، وہی جانتے ہیں جو خدا بتائے. خدا نہ بتائے تو نہ ولی جانتا ہے نہ نبی جانتا ہے. سبحان اللہ، قرآن پاک میں ارشاد ہوا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ. میرے محبوب، ہم نے آپ کو وہ راز بتائے ہیں جو آپ نہیں جانتے تھے. آپ جو اگر خدا کے بارے میں یہ کہیں کہ ہم نے خدا کو وہ بات بتائی جو خدا نہیں جانتا، لیکن خدا خود کہہ رہا ہے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ، ہم نے آپ کو وہ حقیقتیں بتائی ہیں میرے محبوب جو آپ. لوگ کہتے ہیں یہ تنقید ہو رہی ہے، میں کہتا ہوں خدا کی قسم اس سے بڑی تعریف ہے ہی نہیں کوئی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سے بڑی تعریف کوئی نہیں کہ خود رب العالمین فرماتے ہیں میرے محبوب، میں نے آپ کو بچے زمین پر کسی کا شادی نہیں ہونے دیا، میں نے بچے زمین پہ آپ کو کسی کا شاگرد نہیں ہونے دیا، میں تیرا استاد ہوں، میرا شاگرد ہے، میں بتانے والا ہوں، تو لینے والا ہے، میں نے تجھے کسی استاد کا شاگرد کو نہیں ہونے دیا، لیکن تیرے قلب و نگاہ کی دنیا میں وہ علوم عطا کر دیے کہ ساری دنیا کو تیرا شاگرد بنا دیے. تو کسی کا شاگرد نہیں مگر سب تیرے شاگرد ہیں، تو کسی کا شاگرد نہیں مگر ساری کائنات جو کچھ حاصل کرتی ہے تیرے در سے ہی. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ. تو اللہ غیوب کون ہے؟ اللہ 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 غیوب کون ہے؟ اللہ. میں یقین فرمائیں گے اگر میرے بس میں ہو تو اگلے جمعے پر اس مسجد کو پوری طرح کھڑا کر دوں اور سارے دوست میری آنکھوں کے سامنے بیٹھے، میرا بس چلے انشاءاللہ. لیکن میں کمزور آدمی ہوں، ہم سب کمزور آدمی ہیں، انسان جو ہوئے پروردگار عالم سے التجا کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ وہ ہماری اس آرزو کو جلد پورا فرمائے اور راستے کی رکاوٹوں کو دور فرمائے تاکہ یہ مرکز جلدی سے تعمیر ہو جائے اور اس کے اوپر نیچے فرزندان اسلام بڑے سکون اور آرام کے ساتھ بیٹھے ہوں. میں نے حاجی سیفل صاحب سے بھی کہہ دیا ہے اور بڑے درد مندانہ لہجے میں کہا ہے کہ اب شدید گرم موسم آ رہا ہے اور میرے یہ دوست جو اس انہماک کے ساتھ، اس جوش کے ساتھ تشریف لاتے ہیں قرآن کی صداقتیں سننے کے لیے، یہ تو بے شک آئیں گے لیکن میرا دل زخمی ہوگا کہ اتنی شدید گرمی میں میں نے شامیانوں کے نیچے کدے بچھاؤں، میرا دل زخمی ہوگا. یہ چھوٹی سی جگہ ہے، اس میں جون جولائی کی گرمیوں میں بیٹھنا بہت مشکل ہوگا، بڑی کڑی آزمائش ہوگی. تو ہماری کوشش ہے کہ جو لوگ باہر بیٹھتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ ہفتہ آنا اپنے فضل و کرم کے ساتھ جلدی سے اسباب پیدا کرے کہ وہ بھی میری آنکھوں کے سامنے. بابا دار کا اللہ عزیز، اور خدا پر یہ بات بھی مشکل بنے. تو اللہ العیوب کون ہے؟ یا تو کچھ دوست نئے آئے ہوئے اور یا پھر پرانے بھولے بیٹھے. اللہ العیوب کون ہے بھائی؟ ہی پر زور دینا،
کیونکہ بعض بیماروں کا خیال ہے اللہ بھی بعض بیماروں کا خیال ہے اللہ بھی بیماروں کا خیال ہے اللہ بھی تو آپ ہی کی ضربے ذرا قوت سے لگایا کیجیے تاکہ ہی کے بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب ہو. صرف میرے سامنے ہی نہیں راہ چلتے ہوئے بھی اگر کہیں بھی کا بیمار نظر آ جائے تو بڑی شفقت کے ساتھ اسے بھی ہی کا انجیکشن لگا دیا. انسانی جبینوں کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود لگائیے تیری آواز مکے اور مدینے. انسانی جبین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود ہر جگہ موجود. ذرا دائیں بائیں بھی دیکھیے بھی کے بیمار چپ تو نہیں بیٹھے. انسانی جبین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود ہر جگہ موجود. اللہ کار ساز و دستگیر حاجت روا مشکل کشا مشکل کشا مشکل کشا. کچھ دوست کہتے ہیں شاہ صاحب کو تو اس کے بغیر آتا ہی کچھ نہیں جب جاؤ یہی ہے. میں نے کہا الحمدللہ میں بھی یہی دعا کرتا ہوں کہ مجھے اس کے سوا کچھ آئے ہی نہیں. یہی کہتا رہوں گا کہتا کہتا مر جاؤں اور حشر میں بھی یہی کروں اس کے سوا کوئی حاجت روا نہیں اس کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں اس کے سوا کوئی کار ساز نہیں اس کے سوا کوئی دستگیر نہیں اس کے سوا کوئی مختار کل نہیں. اگر کوئی اس کے سوا اختیار والا ہوتا اس کے سوا اگر کوئی اختیار والا ہوتا تو کم از کم عبد المجید ندیم شاہ صاحب کو اس دنیا میں زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں تھا. مجھے بتانے کے لیے کیا پتا آپ کو کتنے کتنے میدوں میں بل پڑ رہے ہیں کتنی طبیعتوں میں مد و جزر اور کتنے مزاج میں زیرو بم پیدا ہوتا ہے. ان کا بخت ہے تو ایک لمحہ بھی مجھے زندہ نہ رہنے دے مگر اپنے وارث کی عظمتوں پہ صدقے جاؤں. مخلوق جتنی سانس سے کرتی ہے اس کے لطف و کرم میں اضافہ ہوتا جاؤں. تو اختیار کس کے پاس ہے؟ کوئی اور بات کرے گا علم والی. میں تو بات کر رہا ہوں مشاہدے والی. مجھے جو پیش آیا اس کے نتیجے میں رد کر رہا ہوں کہ اختیار اسی کے پاس. وہ جسے چاہے بلند کر دے وہ جسے چاہے پست کر دے جسے وہ مٹائے کوئی اٹھا نہیں سکتا جسے وہ اٹھائے کوئی مٹا نہیں. پھر کھڑی نے